Hello, students. Today, the topic of our discussion is Biological Weapon Convention, जिसको BWC भी कहते हैं. तो चलें अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं. ओके, हम फर्स्ट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को देखते हैं कि जो बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन बना था, इसके बैकग्राउंड में क्या रीजंस थी. तो अगर हम इस हिस्ट्री को देखें तो हिस्ट्री में हमें जो है बायोलॉजिकल वेपन्स के जो हैं इस तरह के प्रूफ्स मिलते हैं जो यूज़ हुए हैं. इसमें अगर फर्स्ट देखें कि 1930s टू 1940s में जैपनीज़ ने सैनो जैपनीज़ वार में चाइनीज़ के अगेंस्ट बॉम्ब्स यूज़ किए थे, और उन बॉम्ब्स में उन्होंने प्लेग इन्फेस्टेड फ्लीज, यानी वो फ्लीज जो इन्फेक्टेड थी प्लेग से, यानी जो प्लेग पैथोजन है उससे ये इन्फेक्टेड थी. तो उन्होंने उन फ्लीज को यूज़ किया था और उन बॉम्ब्स को उन्होंने चाइनीज़ के डिफरेंट सिटीज़ पे एरोप्लेन्स के थ्रू ड्रॉप किया था. और इसके अलावा भी उन्होंने फिर फर्दर भी कॉलरा एंड शीगेला के जो हैं बायो वेपन्स को यूज़ किया था डिफरेंट अटैक्स में. और इससे तकरीबन कोई 500,000 एंड 80,000 चाइनीज़ पीपल जो थे वो उनकी डेथ हुई थी इन बायो वेपन्स से. और फर्दर भी अगर हम देखें तो जो फॉर्मर सोवियत यूनियन था, उन्होंने जो है स्मॉल पॉक्स वायरस के जो है काफ़ी क्वांटिटीज़ में उन्होंने कॉपियस अमाउंट्स में स्मॉल पॉक्स वायरस को जो है उन्होंने एज अ बायो वेपन के तौर पे स्टॉक किया था. और इवन उन्होंने BTWC मीन्स के जो बायोलॉजिकल एंड टॉक्सिन वेपन कन्वेंशन है, उन्होंने इस एग्रीमेंट को साइन भी किया था, लेकिन फिर भी उन्होंने स्मॉल पॉक्स को स्टॉक में प्रोड्यूस किया था. और इसके अलावा भी कहते हैं कि 1970s तक उनके पास काफ़ी अमाउंट में स्मॉल पॉक्स को उन्होंने मेंटेन किया था, और ये तकरीबन 1990 तक ये उन्होंने इसको जो है ये प्रोड्यूस करते रहे हैं उनको. अच्छा, इसके अलावा जो है फिर फर्दर लेटेस्ट एक अटैक हुआ था, ये 9/11 के बाद जो था ये बायो वेपन का एक अटैक हुआ था, जिसमें एक अननोन एक्टर था. उन्होंने पाउडर जो है मेल किया था, मेल के थ्रू उन्होंने जो है सेंड किए थे. और उसके थ्रू जो है उन्होंने क्या किया था कि US के सेनेटर्स थे और कुछ दूसरे मीडिया के लोग थे, तो उनको उन्होंने मेल के थ्रू ये सेंड किए थे. और उस मेल में उन्होंने जो पाउडर रखा था वो बायो वेपन से इन्फेक्टेड था, उसमें एंथ्राक्स स्पोर्स थे. तो वो लोग जब इस एंथ्राक्स स्पोर्स को एक्सपोज हो गए तो इससे तकरीबन कोई 17 की जो है वो कुछ की डेथ हो गई, और 17 जो थे वो फैफ की डेथ हुई थी, और 17 इससे जो है वो बीमार हो गए थे. लेटर अबाउट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ बायोवेपन्स. इसके अलावा जो हैं जो ये बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन है, इट इज़ अ लीगली बाइंडिंग ट्रीटी दैट आउटलाज बायोलॉजिकल आर्म्स, यानी मीन्स के जो बायोलॉजिकल आर्म्स या वेपन्स हैं उनकी जो है ये वो ट्रीटी है कि इसको क्या करते हैं, गैर कानूनी बायोलॉजिकल वेपन्स को गैर कानूनी कंसीडर करते हैं. उनको उनकी जो है वो क्या करते हैं, प्रोहिबिशन करते हैं. और इसके अलावा जो हैं जो BWC है, ये फर्स्ट जो है ये निगोशिएट हुआ था जेनेवा में, स्विट्ज़रलैंड में. और ये 18 नेशन कमेटी ऑन डिसआर्ममेंट और कॉन्फ्रेंस ऑफ द कमेटी ऑन डिसआर्ममेंट, ये दो जो कमेटीज थी इनके बीच में जो है ये निगोशिएट हुआ था ये जो बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन है. और फर्दर जो है ये यूनाइटेड नेशन में भी डिस्कस हुआ था डिसआर्ममेंट फॉर्म में.
جو 1969 میں سٹارٹ ہوا تھا، اور فردر کہتے ہیں کہ یہ BWC جو ہے یہ اوپن فار سگنیچر آن اپریل 10 1972 میں جو ہے سگنیچر کے لیے فارورڈ ہوا تھا، اور فردر جب یہ انٹر انٹو فورس مین جب انہوں نے اپنا کام سٹارٹ کیا تو یہ مارچ 26 1975 میں انہوں نے اپنا کام سٹارٹ کیا تھا۔ اچھا، اس کے کچھ جو ہیں رسپانسبلٹیز ہیں، تو اس میں فرسٹ جو ہے کہتے ہیں کہ انڈرٹیک نیور انڈر اینی سرکمسٹانسز ٹو ڈیولپ پروڈیوس اسٹاک پائل ایکوائر اور ریٹین بایولوجیکل ویپنز، یعنی کسی بھی حالت میں جو ہے یہ اس کو ممنوع کرتے ہیں کہ بایولوجیکل ویپنز کو کوئی ڈیولپ کرے، پروڈیوس کرے، یا ان کو جو ہے کوئی کوانٹٹی کاپیس اماؤنٹ میں پروڈیوس کرے۔ فردر یہ انڈرٹیکنگ ٹو ڈسٹروائے بایولوجیکل ویپنز، یعنی بایولوجیکل ویپنز کو کیا کرتے ہیں کہ اس کو یہ جو ہے ڈسٹروائے کرتے ہیں، اور یا اس کو کسی پیسفل پرپسز میں ڈائیورٹ کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ انڈرٹیکنگ ناٹ ٹو ٹرانسفر اور ان اینی اسسٹ انکریج اور انڈیوس اینی ون ٹو مینوفیکچر اور ادروائز ایکوائر بایولوجیکل ویپنز، یعنی کسی اسٹیٹ کسی حال میں بھی جو ہے یہ نہ تو اس کو ٹرانسفر کریں گے، نہ اسسٹ کریں گے بایولوجیکل ویپنز کو، نہ انکریج کریں گے، نہ اینی ون کہ وہ اس کو مینوفیکچر کرے، یا اس کو کسی دوسرے ملک سے جو ہے وہ کیا کر لیں، ایکوائر کر لیں بایولوجیکل ویپنز کو، تو یہ پروہیبٹ کرتے ہیں اس بات کو۔ اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ پروہیبٹ اینڈ پریونٹ دا ڈیولپمنٹ پروڈکشن اسٹاک پائلنگ، مینس کہ اس کو کوانٹٹی میں پروڈیوس کرنا، اس کو بھی پروہیبٹ کرتے ہیں، یا ایون ایکوزیشن اور ریٹینشن آف بایولوجیکل ویپنز، ان کو جو ہے کسی دوسرے ملک سے حاصل کرنا یا ان کو اپنے پاس رکھنا، تو اس کو بھی پروہیبٹ کرتے ہیں۔ اور ایون یہ جو ہے ود ان اسٹیٹ ٹیریٹری یا انڈر اٹس جورسڈکشن یا انڈر اٹس کنٹرول جو ایریاز آتے ہیں، تو جو ہے اس کو کیا کرتے ہیں، پروہیبٹ کرتے ہیں کہ وہ بایولوجیکل ویپنز کو اسٹاک پائل نہ کر دے، اس کو اسٹور نہ کر دے۔ اس کے علاوہ رائٹ ٹو ریکویسٹ دا یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل، یعنی یہ جو اسٹیٹ ہیں بایولوجیکل ویپن کنونشن میں، یہ یونائٹڈ یہ جو ہے پھر فردر یونائٹڈ نیشن کی جو سیکورٹی کونسل ہے ان کو بھی جو ہے فردر یہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ وہ انویسٹیگیٹ کر لے ان ایریاز کو، یا ان سسپیکٹڈ پوائنٹس کو بھی وہ انویسٹیگیٹ کر لے جہاں پہ یہ سٹور ہوا ہے، یا ایون وہ جو کنٹریز ہیں وہ کیا کرتی ہیں پراپرلی یونائٹڈ نیشنز کے سیکورٹی کونسل کے ساتھ پراپر کوآپریشن کرتی ہیں، کسی بھی انویسٹیگیشن میں یونائٹڈ نیشن کے ساتھ کوآپریٹ کرتی ہیں بایولوجیکل ویپنز کے حوالے سے۔ اور اس کے علاوہ جو ہیں انڈرٹیک ٹو اسسٹ اینی اسٹیٹ پارٹی ایکسپوز ٹو ڈینجر، اگر فار ایگزامپل کوئی اسٹیٹ پارٹی یا ان کے جو ہے کوئی بھی جو کنٹری ان کے ساتھ جو ہے وہ فار ایگزامپل اس میں شامل ہے نا، تو اگر وہ کسی ڈینجر کو جو ہے وہ بایولوجیکل ویپنز کے ڈینجر کو وہ ایکسپوز ہوتا ہے، یا کوئی بھی وائلیشن کرتا ہے، تو جو ہے وہ اس ممبر اسٹیٹ کی جو ہے ہر طرح سے ان کو بچانے میں ان کو اسسٹ کرے گا۔ اور اس کے علاوہ فردر جو ہے لاسٹ پوائنٹ جو ہے اس میں یہ کیا کرتے ہیں کہ انڈرٹیکنگ ٹو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ان کنٹریز کو، اینڈ ہیو دا رائٹ ٹو پارٹیسپیٹ ان دا فلسٹ پاسبل ایکسچینج آف اکوپمنٹ مٹیریل اینڈ انفارمیشن فار پیسفل پرپزز، یعنی بایولوجیکل ویپنس کے حوالے سے کہ جو پیسفل جو ہے پرپزز کے لیے اس کو یوز کرنا، یہ اس سے جو ہے وہ پروٹیکٹ کرنا ان ممبر اسٹیٹس کو نا، تو اس حوالے سے پراپرلی جو ہے وہ دوسرے ممبر اسٹیٹس کو فیسیلیٹیٹ کرنا، اور ان کے ساتھ جو ہے جو میٹیریل ہے، اکوپمنٹ ہے، انفارمیشن ہے، یہ ان کے ساتھ پراپرلی شیئر کرنا جو ہے، یہ جو بایولوجیکل ویپن کنونشن ہے یہ ان کے جو ہیں وہ کیا ہیں مین آبجیکٹیوز
ہیں. اوکے، تھینک یو سو مچ. سی یو. اللہ حافظ.